औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल फरी रिएक्शन सच्ची बातें। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बड़ी छोटी से चाहे सुख सुकून वाली और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी चले जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र कि चिमा और उनकी अम्मी जान और पूरी फैमिली उम्रा करके घर वापस आ चुके हैं। तो जिस तरह का मौसम चल रहा है ना, तो आम सफ़र से इतना डर लग रहा है, तो जहाज़ों का सफ़र जो है वो तो फिर आपको पता है। उन्होंने बताया भी कि तकरीबन 4 घंटे 20 मिनट में हम लोग सऊदीया से लाहौर लैंड कर चुके थे और 5 घंटे हमें बाद में लगे हैं यहाँ लाहौर से उधर जो उनका गांव है सियालकोट में। क्योंकि नीचे तो होती है ना, धुंध होती है, फॉग होती है, स्मोक होती है। जो जहाज जब ऊपर जाता है ना तो वहाँ पे नहीं होता, क्लीन होता है ना, तो इसीलिए वो तो अपना सही टाइम पे आ गए। यहाँ पे फिर देख के चल मतलब आंधी तूफान तब तो क्लीन होता था। हाँ आपको मुझे बता नहीं, मेरी बात ये सुने, ये होता है कि अगर तूफान आंधी ना हो तो फिर मुझे लगता है ऊपर सेट ही रहता होगा, है ना। तो जिस तरह वो मतलब कि अपनी एक एयरलाइन की तारीफ कर रहा है, ये नहीं है कि उसने भी यही कहा कि ये ना कहे कि मुझे मतलब इसमें कोई स्पॉन्सर है या कुछ भी, कि मुझे पसंद है PIA पे जाना। मुझे काफ़ी लोगों ने कहा कि तू PIA पे जाता है, तो उसने कहा मैं साउथ अफ्रीका से भी आया तो मैं PIA पे आता हूँ, सऊदीया भी गया तो उधर। बाकी हादसे मुकद्दरों से होते हैं, ये ज़रूरी नहीं है। बाकी बड़ा बंदे को समझ आती है कि एक जहाज़ को बार बार हादसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है, ऐसी बात है ना। तो ये अपने मतलब के मुल्क पाकिस्तान से या अपनी एयरलाइन से मोहब्बत की बात है कि फिर भी कि महंगी है या सस्ती है, जो भी टिकट वो लेना और प्यार दिखाना कि मेरे मुल्क से मुझे प्यार है। दूसरा जी उन्होंने बात की कि लोगों ने हम पे इतराज़ किया है कि ये उधर जाके वीडियोस बनाते रहे और इन्होंने वहाँ जाके एक शॉपिंग की है। तो फिर उसने कहा जहाँ इतने लोग वीडियो बनाते हैं, हमने तो इतनी वीडियो नहीं बनाई है। 24 घंटों में अगर 5-10 मिनट की हमने वीडियो बना ली तो कोई बड़ी बात नहीं, वो हमने अपनी एक मेमोरी के लिए बनाई है। तो वही बात है, जो ये यूट्यूब पे होगा ना उस पर एतराज़ होता है, अदरवाइज तो दुनिया इतनी वहाँ अपने रिश्तेदारों को भी बना के हाँ टिकटॉकें बनाते हैं, मतलब वहाँ से पूरी वीडियो बना के दिखा रहे होते हैं। मतलब कि खाना काबा के सामने खड़े होकर अपने रिश्तेदारों को दिखाई जाती हैं, ऐसी बात है ना। दिखाया जाता है, ज़ियारत करवाई जाती है, उधर जाके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब रोज़ा मुबारक वहाँ मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना मतलब किया जाता है, अपने रिश्तेदारों को भी दिखाया जाता है स्पेशल कि वो कहते हैं दुआएं मांगे। हमें भी यहाँ कम से कम इतना शर्फ है कि नसीब हुआ कि हम यहाँ बैठ के दीदार करें। तो वाकई वो बात है, जब बंदा सामने होता है तो फिर उस पर एतराज़ात भी होते हैं। हालांकि हमारी वीडियो तकरीबन इनके हक़ में ही होती है। एक थंबनेल लगाने पे इतना लोगों ने वाविला मचा दिया, चैनल उड़वाना, जो ये करना वो करना। मतलब कितनी खुशी होती है लोगों को अगर किसी के चैनल को कुछ होता है ना, फ़र्क पड़ता है तो। हालांकि कभी किसी के रिज़्क़ छीनने पे खुश ना हुआ करें, हम लोग का दारोमदार नीयतों पे है। अगर कोई कर भी रहे ना, अगर आप उसकी वाहवाही कर रहे हैं ना या उसका साथ दे रहे हैं तो उतने ही आप भी गुनाहगार है, ऐसी बात है ना। बिल्कुल। तो देख ले, वो लोग है ना, वो मरासी हैं जो अपने लिए कुछ नहीं मांगते, फरिश्ते को कहते हैं बिल्कुल के हम तो हालांकि ये वो लोग हैं जिनका चैनल भी नहीं होता, और वो अगर कोई चैनल किसी का उड़ा रहा और उन उड़ाने वालों को देख ले वो कहाँ जाते हैं। कभी आपने जिन लोगों ने स्ट्राइकें मारी हैं या लोगों के चैनल उड़ाने की कोशिश की, कहाँ गए वो? 6-6, 7-7 लाख सब्सक्राइबर रख के एक उनका लाख भी व्यूज़ नहीं होता, तो कहाँ चले जाते हैं। अब विक्की चिमा की मुझे इतनी बातें अच्छी लगी हैं, उन्होंने अगर लोगों को बात का जवाब भी दिया तो बड़े अच्छे तरीके के साथ माँ और बेटे ने बैठ के एक बड़े तरीके के साथ जवाब दिया। उनकी जो एक शॉपिंग के पे जो एतराज़ किया गया तो उनकी अम्मी ने इतना अच्छा जवाब दिया। उन्होंने कहा अपने बेटे को कि तूने जवाब नहीं देना कि अल्लाह ताला सारे दे साईं सलामत रहन कमान वाले। मतलब मेरी बहू कहती है अम्मी जान मेरी एक ख्वाहिश थी। अब देख लें वो बंदा कितना कमाने वाला और उसकी बीवी अपनी सास से ख्वाहिश कर रही है। तो ये है सादतमंदी और अच्छी तरबियत कि कह रही अम्मी मेरी ख्वाहिश है कि जब मैं उम्रा करने जाऊँ तो वहाँ ना मैं अपना सोना ख़रीदूँ, जिस तरह हमें पता होता है कि वहाँ हमें खालिस सोना मिलता है, ऐसी बात है। और ये हर बंदे की तकरीबन ख्वाहिश होगी कि जाएं, किसी की जेब इजाज़त दे ना दे
تو کہتی میں نے اپنے بیٹے سے بولا کہ میری بہو کو نا کنگن لے کے دو، تو اس نے کہا میری جیب اجازت نہیں دے دی، میرے کو نا پیسے نہیں ہیں۔ تو میں نے کہا تم لے کے دو، میں گھر جا کے نا تمہیں پیسے دے دوں گی۔ اور اس چیز کی میں نے ویڈیو نہیں بنائی کہ میں نے وہ کنگن خرید کے اپنی بہو کے ہاتھوں میں خود ڈالے ہیں، پہنائے ہیں کہ نا تجھے میں گھر جا کے پیسے پورے کر دوں گی۔ اور ایک بار وکی چیمہ نے بھی بتایا تھا کہ میری امی کو نا یہ بڑا شوق تھا کہ میری پینشن یا میرے پیسے ہوں، تو میں اپنی امی کو نا ہر مہینے پیسے بھیجتا تھا کہ میری امی کو کبھی مانگنے نہ پڑے۔ اور یہ پیسے میری امی کا سمجھو اکاؤنٹ ہے، میں اپنے بھائی کو دیتا تھا کہ یہ میری امی کو دو۔ اور جب میں گیا میں نے پلاٹ خریدا تو وہ سارے پیسے میری امی جان نے نکال کے مجھے دیے کہ یہ تو لے، اور تیری بیٹی اور تیرے بھائی کی بیٹی یہ ان کے لیے پلاٹ ہے۔ تو کہتا ہے میں اتنا خوش ہوا کہ مائیں ہمیشہ اولاد کے لیے جوڑ جمع کرتی ہے۔ تو یہاں یہ بچے بھی بیٹھے ہیں، یہ بھی بات کریں گے اس چیز پہ کہ واقعی اس کی ویڈیو میں ایک اچھا میسیج ہے۔ بالکل ایسی بات ہے۔ تو جو مائیں ہوتی ہیں نا واقعی مائیں ضائع بھی نہیں کرتی۔ تو دیکھ لینا انہوں نے پھر اپنی بہو کی خواہش پوری کی، حالانکہ پھر اس نے اپنے بیٹے کو دعا بھی دی کہ اللہ تعالیٰ میرے بیٹے کو سلامت رکھے، تے دھیے تو ٹھنڈی جان نال ہنڈا تے تو ایک جڑی تینوں چیز ملی ہے۔ تو دیکھیں میں کہتی ہوں کہ اگر ہم برا کام کرنے والے لوگوں کو بولتے ہیں نا اور ان پہ ویڈیوز بناتے ہیں کہ یہ گند پھیلا رہے ہیں، تو اگر کوئی اچھا میسیج دے رہا ہے تو انہیں اپریشیٹ بھی کرنا ہمارا کام بنتا ہے۔ اور اس نے پھر بتایا کہ نا جی ادھر مطلب کہ مدینہ پاک میں حرم شریف میں کافی عورتیں میری جو آنٹیاں تھیں ملی، انہوں نے کہا کہ تو بڑا اچھا کام کر رہا ہے، ایک میسیج دے رہا ہے اپنی ماں باپ کو ساتھ لے کے چلنے کا، ٹھیک ہے کہ میں امریکہ بھی گیا اپنی ماں کو ساتھ لے کے جگہ جگہ، ادھر بھی میں اپنی ماں کو ہر جگہ پہ، تو میری ایک خواہش ہے کہ میں ہر سال اپنی امی کو عمرہ کرواؤں۔ تو دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ سے خواہش ہے، جو آس امید ہے یہ اللہ تعالیٰ سے بندہ اپنی جو دعائیں شیئر کرتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا کروڑوں شکر جس نے ہمیں اپنے مطلب فرمائشیں کرنے کا حق دیا۔ ادروائز تو ماں سے مانگے 2 سے 3 بار تو ماں بھی کہتے ہیں نا ڈنڈا اٹھا لیتی ہے۔ یہ اللہ ہی ہے ہمارا جس سے ہم دنیا کی ہر چیز مانگتے ہیں، اور اللہ پاک فرماتا ہے کہ قطرہ مانگو گے تو میں سمندر عطا کرنے پہ بھی قادر کریم ہوں۔ تو پھر اس سے بالکل ایسی دعائیں مانگنی چاہیے۔ تو جی آپ کا اس چیز میں کیا خیال ہے؟ آپ کو یہ ویڈیو دیکھ کے کیا سمجھ آئی ہے؟ بس یہی ہے کہ جیسے مطلب اس نے فرمائش کی اپنی ساس سے، انہوں نے پوری کی۔ بالکل تو ساری ساسوں کو جی، کرنی ساری چاہیے۔ ساسوں کو کرنی چاہیے، آپ کو بھی کرنی چاہیے۔ مجھے اللہ تعالیٰ دے تو انشاءاللہ تعالیٰ میں بھی اپنی بہو کو جا کے سونا خرید کے دوں انشاءاللہ تعالیٰ۔ انشاءاللہ۔ میرا وعدہ آپ لوگوں کے ساتھ اس جگہ پہ اپنے اللہ پاک سے میری دعا، اور آپ لوگوں سے میرا وعدہ، میری بہو بھی سامنے بیٹھی، میں بیٹی کو بھی لے کے دوں، اپنی بہو کو بھی لے کے دوں، دوسری بیٹی کو بھی لے کے دوں۔ میری تو بہت بڑی خواہش ہے اپنے اللہ تعالیٰ سے۔ بات سننا، 2 بیٹیاں نا تم دونوں کے برابر کے بہو کو لے کے دیں۔ ہاں چلو دیکھ لیں جی، وہ سامنے بیٹھا وہ کہہ رہا ہے دونوں بیٹیوں کو جتنا لے کے دینا اتنا پھر اپنی بہو کو بھی لے کے دیں۔ تو آمین۔ اللہ پاک آپ کی کمائی میں اتنی برکت ڈالے، کیونکہ میں نے آپ کی کمائی سے لے کے دینا ہے۔ میں کون سا پرنسپل ہوں جو میری ادھر پینشن آنی ہے یا میری کوئی تنخواہ ہے؟ میری اپنے اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ تجھے اتنی ترقیاں دونوں بھائیوں کو دے، ان کے شوہروں کو دے، آمین، تو آمین۔ میں ان کی خواہشیں پوری کروں اور یہ آمین۔ مجھے اتنے اور پیسے واقعی دے۔ جو مائیں ہوتی ہیں نا وہ پیسہ ضائع نہیں کرتی، اگر بالکل۔ بچے تھوڑا سے تھوڑا بھی دیتے ہیں نا تو اس کو بھی سنبھال کے رکھتی ہے، اور ٹائم آنے پر اپنے بچوں پہ ہی لگاتی ہیں۔ آپ کی ماں کچھ کرتی ہے کہ نہیں؟ جی ہماری ماں بھی بہت کچھ کرتی ہیں۔ بتاؤ کچھ کرتی ہیں ماما؟ الحمدللہ ہماری ماں بہت اچھی ہے۔ ہماری ماں ہم جو دیتے ہیں جوڑ کے وہ واپس کرتی ہے۔ بالکل ایسی بات ہے۔ یہ کمیٹی ڈالتے ہیں میرے پاس، ہر بچہ اپنی ماں کے پاس یقین کرے کمیٹی ڈال رہا ہوتا ہے۔ کوئی ماں غریب ہے امیر ہے جو بھی ہے نا، تو وہ اپنے بچوں کے لیے وہی پیسے جمع کر کے رکھ رہی ہوتی، کیونکہ ماؤں کی کیا خواہش ہے۔ اب شادی آئی ہے نا، سب بچوں نے کپڑے لیے، مجھے کہا، میں نے کہا بیٹا میں نے کرسی پہ بیٹھے رہنا ہے، چادر کر لینی ہے، سردی ہے، میں نے کپڑے کون سے میرے کسی نے دیکھنے ہیں جو میں نے اتنا اتاولے ہو کے کپڑے بنانے ہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جوتی یقین کرے میں نے باٹا کی لی تھی، تقریباً 2-2.5 سال ہو گئی، اتنی وہ کمفرٹیبل جوتی ہے نا کہ میں عمرہ بھی کر کے آئی ہوں اور میری جوتی نئی کی نہیں پڑی ہے، کیونکہ میں زیادہ کہیں جاتی ہی نہیں ہوں۔ تو الحمدللہ وہی تقریباً مجھے پتہ ہے ساری مائیں ایسی ہوتی ہیں، انہوں نے کہاں جانا ہوتا ہے، وہ اپنی خواہشیں جو ہوتی ہے اپنی جوانی میں پوری کر چکی ہوتی ہیں، پھر ان کا یہ ہوتا ہے جو ہے ہمارے بچوں کا۔ تو مجھے تو بھائی وکی چیمہ کی والدہ صاحبہ کی باتیں بھی بڑی اچھی لگیں، اور وہ بھی دونوں بہت اچھی لگی۔ ہاں اچھے لگے، اور عمرہ کر کے آئے ہیں، اللہ کا گھر دیکھ کے آئے ہیں۔ باقی وہاں جا کے ہر بندہ ویڈیو بناتا ہے، اس پہ ہم لوگوں نے کیا اعتراض کرنا۔ تو جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا ڈھیر و ڈھیر خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔